बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, कुरान पाक की ये एक सूरत जिस घर में हर रोज़ पढ़ी जाएगी वो घर चंद दिनों में ही करोड़पति बन जाएगा। ये सूरत बेपनाह ताकत की सरचश्मा है। जिस घर में हर रोज़ ये मुबारक सूरत पढ़ी जाती है वो घर चंद दिनों में ही करोड़पति बन जाता है। जिस शख्स का कारोबार ठप हो चुका हो और रिस्क इसके घर में आने का सोच ही नहीं रहा, ये एक सूरत का वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक कर लेगा, इंशाअल्लाह ताला वो घराना खुशहाल हो जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए तो आज का ये वजीफा बहुत ही मुस्तनद और मुजर्रब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या मालो दौलत की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए ये अमल, ये वजीफा कसरत के साथ चलते फिरते पढ़ ले। इंशाअल्लाह ताला वो शख्स हर किस्म के नुकसानात से बच जाएगा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके रिज़्क और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज़्क और मालो दौलत को कुशादा करेगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज हो जाएगा। दुनिया भर में कोई भी शख्स उसके साथ ज्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह इस शख्स को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई भी कारोबार करेगा या तिजारत करेगा, इसको दुगना नफा होगा। यानी अगर वो शख्स मिट्टी में हाथ डालेगा तो वो भी सोना बन जाएगी। अगर आपने ये वजीफा हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक मुकम्मल किया तो यकीन मानिए कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता फरमाएगा कि आपकी जान पहचान के लोग आप पे रश्क करेंगे। जब आप इस अमल को खुद ही करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजलो करम से आपको भी यकीन हो जाएगा और फिर आप खुद भी ये वजीफा करेंगे और फिर दूसरे लोगों को भी बताएंगे कि मुझे इस वजीफे ने माला माल कर दिया है और अब अल्लाह ताला ने मुझ पर अपना करम किया है और मेरा रिज़्क मेरे लिए बहुत कुशादा फरमा दिया है। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर ही कामल यकीन करते हुए करना है। फिर जब आप लोग ये वजीफा कर लोगे तो आप खुद ही अपनी आंखों से मौजज़ा देखोगे। बेशक आपके नौकरी के मसाइल, दौलत या रुपए पैसों के मसाइल हों, या घर में रिश्तों के मसाइल हैं और घर में बेटियां जवान बैठी हैं और किसी जगह इनका रिश्ता नहीं हो रहा, ये वजीफा इतना मुजर्रब और मुस्तनद है कि इंशाअल्लाह ताला फौरी असर करेगा। इसलिए नाजरीन, ये एक छोटी सी सूरत का वजीफा है जिसको हम सूरत कुरैश कहते हैं। ये कुरान मजीद के आखिरी सपारे यानी 30वें सपारे में है। आपने इस सूरत को किस तरह से पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और कितनी तादाद में पढ़ना है, ये हम इंशाअल्लाह ताला आपको तफसील से बताएंगे। ये अमल आपको हर शर से महफूज कर देगा, हर नुकसान से आपको महफूज करेगा, हर हादसे से महफूज रखेगा। इंशाअल्लाह ताला ख़वातीन और मर्द हजरात इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अगर आपने वजीफे को सदक दिल के साथ और मुकम्मल यकीन और एतमाद के साथ कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी। आप सिर्फ इस सूरत को पढ़ लें, यकीन जाने आप अपने दुश्मन की चीखों पुकार सुनेंगे। जिस औरत के बच्चे सूख कर दुबले पतले हो जाते हैं, आप इनके लिए भी इस सूरत का एक ख़ास अमल कर सकते हैं। इसके लिए आप गाय के ताज़ा मक्खन पर दम करें और फिर वो मक्खन बच्चे को खिला दें। आप देखेंगे कि वो बच्चा जल्द ही मोटा, ताज़ा और गोल मटोल हो जाएगा। और इसी तरह ये अमल आपको कारोबार के अंदर इतनी तरक्की देगा और अल्लाह ताला खूब मालो दौलत अता फरमाएगा। जो बंदा यकीन के साथ अमल को करता है वो लाजमी कामयाब होता है। इस अमल को करने के बाद आपको नाकामी नहीं होगी और फिर हर जगह कामयाबी ही कामयाबी होगी। बस आपने इसको अच्छी नीयत से पढ़ना है। अगर आप इस अमल को करने से पहले नीयत नहीं करेंगे तो फायदा नहीं होगा, क्योंकि एक हदीस पाक का मफहूम है
کہ تمام عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، تو پھر نیت کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کا کاروبار بند ہے اور کوئی گاہک نہیں آتے، یا اگر کوئی بھول کر دکان پر آ بھی جائے تو بغیر کچھ خریداری کے ہی واپس چلا جاتا ہے، اور دکان میں کوئی رش نہیں ہے، اور سارا دن ذلیل و خوار ہو کر بھوکے پیاسے بیٹھے رہتے ہیں، کیونکہ دکان میں اتنی سیل بھی نہیں ہوتی کہ کچھ کھانے کے لیے خرید سکیں، الٹا نقصان اٹھا کر ہی گھر آ جاتے ہیں۔ ان بھائیوں کے لیے میرا مشورہ ہے کہ جب آپ اپنے کاروبار پر جب جائیں، وہاں پر کھڑے ہو کر اس عمل کو کرنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے فضل و کرم سے خوب گاہک آئیں گے اور بہت ہجوم ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف عمل کریں اور باقی آگے دوسروں کو فائدہ نہ ہو، بلکہ انشاءاللہ تعالی دوسروں کو بھی بہت فائدے ہوں گے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دکان پر رش ہو اور آپ کا سارا مال بک جائے، آپ ہر روز ہی اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو نفع بھی ملے گا اور ترقی بھی ملے گی۔ آپ یہ عمل کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اور کسی بھی جگہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ یہ عمل ہر روز بھی کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو شروع کریں تو اچھی طرح سے وضو کر لیں۔ اگر آپ اپنے کاروبار کے لیے جائیں یا اپنی دکان پر جائیں، غرض آپ کوئی بھی کام کرتے ہو، آپ وضو کریں اور پھر 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجات پڑھیں، پھر وہیں بیٹھ کر یہ عمل کریں۔ آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اسے فرض نماز کے بعد کر لیں۔ اگر کسی نماز کے بعد یہ وظیفہ کرنا بھول بھی گئے ہیں تو پھر بھی جب آپ کو یاد آئے تو اسے کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اس وظیفے کو لگاتار 7 دن تک کرنے سے آپ کے دل میں جو بھی دلی مرادیں ہوں گی، انشاءاللہ تعالی وہ سب کی سب پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی دلی حاجت جائز اور نیک ہونی چاہیے، تو کوئی بھی آپ کی حاجت کو روک نہیں سکے گا، کیونکہ آپ دنیا جہاں کے خالق و مالک سے مانگ رہے ہیں۔ پھر وظیفہ مکمل ہونے کے بعد اچھی طرح سے دعا کرنی ہے۔ محترم ناظرین کرام، اپنے اپنے گھروں میں نماز کو معمول بنائے، کیونکہ نماز تو فرض ہے اور کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہے۔ پھر جب آپ نماز مکمل ادا کر لیں تو اسی جگہ پر بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور پھر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تاکہ اللہ پاک آپ کے وظیفے میں خوب برکت عطا فرمائے، اور 7 مرتبہ اول آخر درود ابراہیم پڑھیں۔ اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ قریش پڑھیں۔ اس کے بعد 180 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں، اور آخر میں دوبارہ 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے اپنی مطلوبہ حاجات اور اپنے مسئلے کے حل کے لیے دعا کریں، اور سچے دل کے ساتھ اور پوری ایمانداری کے ساتھ اس مسئلے کے حل کے لیے کوشش بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ اپنے کام کی جانب متوجہ ہو جائیں، اور کام کرتے ہوئے بھی کثرت سے سورہ قریش کا ورد اپنے دل میں جاری رکھیں۔ بے شک آپ دکاندار ہیں اور دکان پر گاہک آ گئے ہیں، تو آپ جب گاہک کو روانہ کر دیں تو دوبارہ سے سورۃ قریش پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی 3 دنوں کے اندر آپ کو رزلٹ نظر آئے گا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے 3 دنوں کے اندر آپ کا مسئلہ حل نہ ہوا تو پھر آپ یہ عمل 40 دن تک ضرور کرنا۔ جس دن سے آپ یہ عمل شروع کریں گے، پھر آپ خود ہی دیکھیں گے کہ آپ کا ہر آنے والا دن گزشتہ گزرے ہوئے دن سے مزید بہتر ہوتا جائے گا، اور آپ کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ بس اللہ کی ذات پر یقین اور امید رکھیں، اللہ رب العالمین کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کاروبار مسلسل ترقی کرتا رہے، تو آپ اس عمل کو مستقل جاری رکھیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی بغیر حساب کتاب مغفرت فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک میرے سننے اور دیکھنے والے بھائیوں اور بہنوں کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔
اور انہیں ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھے، آمین۔ میرے محترم بھائیوں اور میری بہنوں، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً سے سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسے اسلامک وظائف آپ کو روز سننے کو ملتے رہیں۔ جزاک اللہ۔